بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. اس آیت پاک میں اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں، اے ایمان والو، اللہ کی مدد حاصل کرو صبر کے ذریعے اور نماز کے ذریعے، بے شک اللہ تبارک و تعالیٰ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہوتا ہے. بزرگ اور دوستو، دنیا میں انسان پر کئی طرح کی حالتیں آتی ہیں، کبھی خوشی ہوتی ہے، کبھی غم ہوتا ہے، کبھی رنج ہوتا ہے، کبھی مصیبت ہوتی ہے، کبھی مسرت ہوتی ہے. یہ دنیا ہے، یہ جنت نہیں ہے کہ یہاں ہمیشہ راحت رہے، آرام رہے، خوشی رہے، سکون رہے، چین رہے. یہ تو دنیا ہے، دنیا میں ہر طرح کے حالات آئیں گے. ایسے وقت میں ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ اس آیت پاک میں فرماتے ہیں کہ ایسے حالتوں میں، اے بندو، تم میری مدد حاصل کرو. میری مدد حاصل کرنے کا دو طریقہ ہے. ایک طریقہ یہ ہے کہ تم نماز کی طرف لوٹ جاؤ، نماز پڑھو، اور مجھ سے اپنی حالت کے بارے میں پوچھو، اور اپنی حالت کو میرے سامنے رکھو، اپنی پریشانی کو میرے سامنے رکھو، اپنی تکلیف کو میرے سامنے رکھو، انشاءاللہ میں تمہاری تکلیف دور کروں گا. اور اسی طرح سے دوسرا نسخہ تکلیفوں کے دور ہونے کا، تکلیفوں کے دور کرنے کا، پریشانیوں کے ختم کرنے کا دوسرا نسخہ صبر ہے. صبر کسے کہتے ہیں؟ عربی زبان میں صبر کا معنی ہے روکنا. شریعت میں صبر کہتے ہیں حبس النفسی علی ما تکرہ، اپنے آپ کو ایسی حالت پر قابو میں رکھنا جو حالت ہمیں ناپسند ہو. جو حالت ہمیں پسند نہ ہو، ویسی حالت پر اپنے آپ کو کنٹرول میں رکھنا، اسی کا نام صبر ہے. بزرگوں اور دوستو، اللہ والے بزرگان دین انبیاء علیہم السلام پر بھی حالتیں آئیں، پریشانیاں آئیں، مصیبتیں آئیں، آفتیں آئیں. وہ لوگ سب سے پہلے اللہ کی طرف رجوع ہوتے تھے، اس کے بعد دنیا کی چیزوں کی طرف رجوع ہوتے تھے. حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اپنی بیوی کے ساتھ جا رہے تھے تو ظالم بادشاہ نے آپ کی بیوی حضرت سارا علیہ السلام کو قید کر لیا، تو حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام فوراً نماز میں مشغول ہو گئے اور اللہ سے دعا کی کہ اے اللہ، اس ظالم سے میری بیوی کو بچا لے. اسی طرح سے حضرت ہاجرہ علیہ السلام اور ان کے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام، جو بالکل ننھے سے بچے تھے، یہ دونوں بے آب و گیا زمین جنگل میں، جہاں کوئی آبادی نہیں تھی، جہاں کوئی پانی کا کنواں نہیں تھا، وہاں رہے. اللہ کے حکم سے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے دونوں کو جنگل میں چھوڑ دیا تھا. پانی کے پینے کے لیے تھوڑا سا ایک مشکیزہ دیا تھا، وہ بھی ختم ہو گیا. اب بچہ جو ہے پیاس کی وجہ سے بلک رہا تھا، ان کی چھاتی میں دودھ بھی ختم ہو گیا تھا. ایسے وقت میں حضرت ہاجرہ علیہ السلام اپنے بچے کی پیاس بجھانے کے لیے صفا اور مروہ کے درمیان چکر لگا رہی ہیں. سات مرتبہ چکر لگائیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس صبر کے نتیجے میں زمزم کا کنواں جو ہے ایسا جاری کیا کہ آج بھی زمزم کا کنواں آباد ہے. لاکھوں کروڑوں لوگ وہاں سے پانی لے رہے ہیں، لیکن ابھی تک پانی آ رہا ہے، پانی نکل رہا ہے. یہ سب صبر کا نتیجہ ہے، صبر کا پھل ہے. اسی طرح ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں آتا ہے، کان النبی صلی اللہ علیہ وسلم اذا حضبہ امر فضع الى الصلاۃ. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو جب بھی کوئی چیز، گھبراہٹ کی چیز ہو پیش آتی تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز کی طرف لوٹتے تھے، نماز کی طرف رجوع ہوتے تھے. یہ ہے ہمارے انبیاء کی شان، ہمارے بزرگان دین کی شان، ہمارے اکابر کی شان. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں آتا ہے
کہ ایک مرتبہ ان کے بدن پر تیر لگ گیا، نکالا جا رہا تھا لیکن وہ تیر نہیں نکل رہا تھا آسانی سے، تو حضرت علی نے فرمایا کہ میں نماز میں مشغول ہو جاتا ہوں، اس حالت میں تم تیر میرے بدن سے نکال لو۔ چنانچہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نماز میں مشغول ہو گئے تو طبیبوں نے، معالجوں نے آسانی سے تیر ان کے بدن سے نکال لیا۔ تو معلوم ہوا کہ مصیبتوں اور تکلیفوں اور پریشانیوں کے دور کرنے کا ذریعہ نماز ہے اور صبر ہے۔ تو بزرگ اور دوستو، اس لیے حالتیں آئیں گی، ہر قسم کی حالتیں آئیں گی، کبھی جانی مصیبت پریشانی آئے گی، کبھی مالی پریشانی آئے گی، کبھی اولاد کی طرف سے پریشانی آئے گی، کبھی تجارت کی طرف سے پریشانی آئیں گی، کبھی رشتہ داروں کی طرف سے پریشانی آئیں گی۔ جو بھی پریشانی آئیں، ایسی صورت میں انبیاء کا طریقہ، انبیاء کی جو سنت ہے اسے ہمیں اپنانا چاہیے، انشاءاللہ اسی میں ہمیں صبر کا جو ہے بدلہ ملے گا۔ لیکن ہمیں یاد رکھنا چاہیے کہ صبر کا ثواب، صبر کا فائدہ اسی وقت ہمیں ملے گا جب کہ ہم انبیاء کی سنت کے مطابق جیسے ہی حادثہ پیش آئے اسی وقت ہم صبر کریں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، انما الصبر عند الصدمۃ الاولی، صبر وہی ہے جو اول حادثہ کے وقت میں کیا جاتا ہے۔ جس وقت حادثہ پیش آیا، واقعہ پیش آیا، حالت پیش آئی، پریشانی آئی، اس وقت جو صبر کریں وہی حقیقت میں صبر ہے۔ ایک دو دن کے بعد صبر کرنے کا نام صبر نہیں ہے۔ جب مصیبت آئی، پریشانی آئی، تب تو ہم واویلا مچاتے رہے، اللہ کی شکایت کرتے رہے، لیکن ایک دو دن کے بعد خاموش ہو گئے تو یہ صبر نہیں ہے۔ صبر کا کیا فائدہ ہے؟ آگے اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں، ان اللہ مع الصابرین، بے شک اللہ تبارک و تعالیٰ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہوتا ہے۔ یعنی اس آیت میں اللہ نے صبر کرنے والوں کو یہ بشارت دی ہے کہ جو بندہ صبر کرتا ہے اس کے ساتھ اللہ ہوتا ہے۔ بزرگ اور دوستو، جس کا ساتھ بادشاہوں کا بادشاہ، حاکموں کا حاکم، ساری دنیا کا خالق، ساری کائنات کا مالک ہو، اسے کس چیز کا ڈر ہے، اسے کس چیز کی فکر ہے؟ جب اتنا بڑا بادشاہ، جب اتنا بڑا رازق، اتنا بڑا خالق، اتنا بڑا مالک، بادشاہوں کا بادشاہ جب ہمارے ساتھ ہے تو پھر ہماری ساری پریشانیاں دور ہو جائیں گی، ہماری ساری تکلیفیں دور ہو جائیں گی، ہماری ساری مصیبتیں جو ہے دور ہو جائیں گی۔ اس لیے جیسی بھی حالت آئے ہمیں صبر کا دامن تھامنا چاہیے، اور کبھی بھی ہمیں اپنی زبان سے کبھی بھی شکایت کا لفظ نہیں نکالنا چاہیے۔ ہم اتنی عبادت کرتے ہیں، اتنی نمازیں پڑھتے ہیں، اتنے روزے رکھتے ہیں، اتنی تسبیحیں پڑھتے ہیں، پھر بھی اللہ ہمیں ہی ستا رہا ہے۔ بزرگ اور دوستو، حدیث پاک میں آتا ہے، مشکات شریف میں ہے، کہ جب بندہ اس مرتبے تک نہیں پہنچ پاتا جو مرتبہ اللہ نے اس کے لیے لکھ دیا ہے، تو اللہ تعالیٰ بندے کو کسی بیماری میں ڈال دیتے ہیں تاکہ بندہ اس بیماری پہ صبر کرے اور اس مرتبے تک پہنچائے جو اللہ نے اس کے لیے لکھ رکھا ہے۔ تو معلوم ہوا کہ ہماری کوئی بھی مصیبت ہو، کوئی بھی پریشانی ہو، اس میں بھی ہماری اللہ کی بڑی حکمت ہے۔ اس لیے ہمیں صبر کو ہمیشہ اپنانا چاہیے، اس پر عمل کرنا چاہیے، اور کبھی بھی شکایت کا لفظ اپنی زبان سے نہیں نکالنا چاہیے۔